बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, डॉक्टर जाफ़र आपकी खिदमत में हाज़िर है और हस्बे मामूल आज फिर एक मैं होम्योपैथिक मेडिसन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जिसकी ख़ास और सेलेक्टिव जो अलामात हैं, जिन अलामात के गिर्द मेनली वो दवाई घूमती है, वो अलामात मैं आज आपकी खिदमत में पेश करूँगा, ताकि मेरे तरह जो लर्निंग स्टेज में होम्योपैथिक डॉक्टर साहिबान हैं, वो मेरी वीडियोस को देखकर इन्हें जो अलामात हैं, जो दवाइयाँ हैं, उनकी अलामात को आसानी से ज़हन नशीन कर लें। तो आज की दवाई फेरम फास है दोस्तों। ये एक एक्यूट कंडीशन की रेमेडी है और बायोकेमिक ये मेडिसिन है। हर किस्म का वर्म या हर किस्म का इन्फेक्शन जो इब्तदाई स्टेज में हो, हर इन्फेक्शन, उर्दू में हर वर्म कहेंगे और इंग्लिश में हर इन्फेक्शन, ऐसी एंटीबायोटिक जो इन्फेक्शन की पहली स्टेज में काम करती है, ये उस तरह एक ये दवाई काम करती है, आपने जहन में रखना है। लेकिन इसमें उसकी क्यूटनेस को जहन में रखना है कि वो पहली स्टेज का इन्फेक्शन है। तो हर किस्म का इन्फेक्शन जो पहली स्टेज में हो, इब्तदाई स्टेज में हो, इसकी अलामात कुछ एकोनाइट और बेलाडोना से भी मिलती जुलती है। तो बुखार, आँख का इन्फेक्शन, सुर्खबाद, ऐसी लालगी फोड़ा जो निकल रहा हो, ताज़ा चोटें, ताज़ा ज़ख़म, ताज़ा ब्लीडिंग, सर्दी लग जाने से यका बुखार या खांसी, मतलब इसमें आपको एक्यूटनेस मिलेगी कि ज़्यादा पुराना इन्फेक्शन नहीं होगा कि आज सुबह बुखार हुआ, आज दोपहर बुखार हुआ, आज दिन में ऑब्ज़र्व किया लालगी, सोजन, इन्फेक्शन, रेशा, बलगम, खांसी, सर्दी लगी और इस तरह के मामला। अच्छा, दर्दें जिनके साथ जो आर्गन होता है, आज़ा होता है, उसमें सुर्खी नुमाया हो और गर्मी नुमाया हो, दौरान खून जो होता है वो सर की तरफ ज़्यादा महसूस होता है और इसके साथ मरीज़ को चक्कर आते हैं। ये बीमारी ज़्यादा पुरानी नहीं होती। उसके बाद इंजमादे खून जम जाने की वजह से कान का दर्द और बहरापन पाया जाए, उसमें भी फेरम फास काम करेगी। सर्द चीज़ें खाने पीने से दर्द को आराम मिलता है। जैसे आप जानते हैं कि बहुत सारे दर्द ऐसे हैं जिनको गर्म चीज़ें खाने से सुकून मिलता है, कुछ दर्द ऐसे हैं जिनको ठंडी चीज़ें खाने से सुकून मिलता है। तो फेरम फास का जो मरीज़ होगा उसको ठंडी चीज़ें खाने से सुकून मिलेगा, दर्द में कमी वाक़या होगी। मुंह, गर्दन के गदूद या हलक का वर्म जिसमें सुर्खी पाई जाए, देखें जैसे मुंह में इन्फेक्शन हो जाता है, छाले निकल आते हैं, उसमें रेडनेस होती है, या गला ख़राब हो जाता है, गले में सुर्खी हो जाती है, गले में ख़ारिश होती है, गले में कच्चापन महसूस होता है, टॉन्सल्स में रेडनेस आ जाती है। लेकिन याद ये रखना है कि ये बहुत पुराना इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। ज़ुबान सूजी हुई महसूस होती है इसमें और सुर्ख महसूस होती है। सूजन और सुर्खी और गर्मी, ये दो चीज़ें इसमें नोट करने वाली है। गैर हज़म शुदा ग़िज़ा की उल्टी आती है और उस उल्टी में खट्टी रतूबत शामिल होती है। खून की कै भी आ सकती है और गैर हज़म शुदा ग़िज़ा के पखाने भी आ सकते हैं। मौसीकारों का गला बैठ जाता है, गाने वाले या ज़्यादा लेक्चर देने वाले, बातें करने वाले, उनका गला बैठ जाता है कि काम की ज़्यादती की वजह से पैदा होने वाली बीमारियां भी इसके ज़ुमरे में आएंगी। छोटे बच्चों में पेशाब की रुकावट हो जाना, न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं उनमें पेशाब की रुकावट कई दफ़ा हो जाती है। जरियान खून होना जिसमें खून चमकदार और ताज़ा होता है
اور وہ بآسانی جم جاتا ہے، پلیٹلیٹس کی مقدار پوری ہوتی ہے، خون تازہ ہی نکل رہا ہوتا ہے، کہیں اوپر سے یا دیکھیں کئی دفعہ ایسی انٹرنل بلیڈنگز ہوتی ہیں کہ وہ خون کالے یا بھورے رنگ کا ہمیں ملتا ہے اگر پیشاب میں یا بڑے پیشاب میں آ رہا ہے، تو اس میں جو فیرم فاس ہوتی ہے اس کا خون بالکل ہی تازہ ہوتا ہے، مطلب کسی قریب ترین جگہ سے تازہ نکل رہا ہوتا ہے، رس رہا ہوتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ خون کہیں سے بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ چھوٹے پیشاب کا راستہ ہو گیا خواہ عورتوں میں یا مردوں میں، بڑے پیشاب کا راستہ ہو گیا خواہ عورتوں میں یا مردوں میں، اسی طرح منہ ہو گیا، ناک ہو گیا، آنکھ، کان، کوئی بھی جگہ ہوگی کہیں سے بھی خون نکل سکتا ہے، کسی چوٹ والی جگہ سے خون نکل سکتا ہے، جیسے کہ مسے ہو گئے ان میں سے خون نکل سکتا ہے، ماہواری کا خون ہو سکتا ہے، ماہواری میں بھی چمکدار اور سرخ خون اس کی ایک علامت ہے۔ زچگی میں جو بخار ہو جاتا ہے کہ بچہ پیدا ہوا اس کے بعد عورتوں کو عام طور پہ بخار ہو جاتا ہے، ایک انفیکشن کی اور ایک سمی جس کو کیفیت کہتے ہیں وہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، تو اس کیفیت میں بھی فیرم فاس جو ہے یہ بہت اچھا رول پلے کرتی ہے کہ زچگی کا جو بچے کی پیدائش کے بعد عورتوں کو بخار ہوتا ہے تو اس میں بھی یہ بہت زیادہ اچھی دوائی ہے، اور اگر اس میں جنون کی حالت میں پیشنٹ مطلب ادھر ادھر کی باتیں بولے، الال بلال بولے اور ایسے بیوقوفانہ باتیں کرے، اپنے حواس پہ قابو نہ رکھ سکے، تو اس میں بھی فیرم فاس کامیابی سے دی جا سکتی ہے۔ ماہواری زیادہ مقدار میں، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ماہواری کی مقدار بھی زیادہ ہو سکتی ہے، اس میں فیرم فاس دی جا سکتی ہے۔ اجتماعی خون کے باعث نیند نہیں آتی، جیسے کہ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ خون کا جو دباؤ ہے وہ سر کی طرف ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی ہوتی، بندے کو سر میں چوٹیں لگ رہی ہوتی ہیں، درد محسوس ہو رہا ہوتا ہے، اور رحم کا چھوٹے پیشاب والی جگہ جو خواتین میں ہوتی ہے، رحم کا انفیکشن اس میں ہو سکتا ہے، ماہواری کم یا زیادہ دونوں حالتیں اس میں ہو سکتی ہیں، اور جو بھی درد ہوتے اس میں ہوتے ہیں تو وہ تھپکن والے ہوتے ہیں، یوں کر کے نا اس میں کچھ پلس ہوتی ہے، پلسیشن ہوتی ہے اس میں اس کے دردوں میں، اور چہرہ سرخ ہوتا ہے، یا جس عضو میں بھی درد ہو وہاں پہ سرخی پائی جاتی ہے، تلوے اور ہتھیلیاں گرم محسوس ہوتی ہیں اور خشک محسوس ہوتی ہیں فیرم فاس کے مریض کی۔ درد سر جس کو نکسیر سے آرام ملتا ہے، کہ اگر وہ ڈرین آؤٹ ہو جائے، ناک میں سے نکسیر پھوٹ پڑے تو سر کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے، تو ایگزیکٹلی آپ فیرم فاس کی میڈیسن آپ دیں گے اور اس سے پیشنٹ ٹریٹ ہو جائے گا۔ اسی طرح درد جو ہوگا وہ خراشیں پیدا کرنے والا ہوگا، ایسا درد ہوگا جیسے رگڑا جا رہا ہے، کسی چیز کو چھیلا جا رہا ہے، اس طرح کا درد اس میں پایا جائے گا۔ تو محترم ناظرین، یہ تو اس کی خاص علامات تھیں جن علامات کے گرد یہ دوائی گھومتی ہے، ان علامات کو مد نظر رکھ کے ہی ہم اس دوائی کو استعمال کریں گے۔ اس میں خون کی کمی بھی پائی جاتی ہے، اگر خون کی کمی مریض میں پائی جائے تو بھی فیرم فاس دوائی ہوگی۔ یہ ایک آئرن کا جو سپلیمنٹ ہے، اس میں آئرن ہے، اس لحاظ سے یہ خون کی کمی، ریڈ بلڈ سیل اور ہیموگلوبن کی کمی اگر اس میں مریض میں ہے تو بھی یہ دوائی ہم استعمال کر سکتے ہیں اور خون کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جہاں پہ بھی فیرم آ جائے یا فیرس آ جائے وہ آئرن ہوگا، فولاد ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ فاس جو ہے وہ فاسفیٹ ہے، فاسفورکم، تو یہ ہے آئرن، فاسفیٹ آف آئرن، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ دوائی ایک جس کو ہم فولاد کہتے ہیں، آئرن ہے کہتے ہیں، یہ آئرن ہے۔ تو اس کی کامنلی جو اس کی پوٹینسی چلتی ہے بایو کیمک میں وہ 3x میں، 6x میں، 12x میں، اور اس طرح کر کے 30x میں اور پھر 200x میں، اور اس سے بڑی طاقت میں بھی ہم علامات کے حساب سے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کامنلی 6x میں یہ بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی میڈیسن۔ ڈاکٹر جعفر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔